सारा गांव सो चुका था, मगर लकड़हारा अभी तक जंगल में अपनी कुल्हाड़ी चलाए जा रहा था। टूटी हुई चप्पलों से बंधे इसके पांव की एड़ियां खावन से लाल हो चुकी थीं, लेकिन वो राकुत्ता नहीं था। इसके बदन पर पुराना फटा हुआ कारता था, जिसके बटन भी गायब थे, और सर पर बोसीदा सा इमामा जो बार बार ढलक जाता। इसकी सांसें तेज थीं और आंखों में थकन नहीं, कोई जिद, कोई प्यास छपी थी, जैसे वो कुछ साबित करना चाहता हो किसी को, शायद खुद को। ये आखिरी लकड़ी है, बस इसके बाद अम्मू के लिए दवाई खरीद लूंगा, इसने खुद से कहा, जैसे अपनी हिम्मत को जिंदा रख रहा हो। चांदनी इसकी कुल्हाड़ी पर पड़ी तो वो लम्हा भर को राका। आसमान पर तारा टूटा, वही पुरानी कहानी, मगर इसने कोई दुआ ना मांगी। शायद इसलिए कि इसे यकीन था दुआएं उम्मी के दुख में हार गई हैं और अब सिर्फ मेहनत बाकी है। मगर वो नहीं जानता था कि जंगल की घनी तारीकी में इसे देखने वाली आंखें मौजूद हैं। ऐसी आंखें जिनमें हैरत भी थी, खौफ भी, और कुछ और, कोई अजीब सी कशिश। दूर एक सज्जी सनवरी पालकी घोड़ों के साथ रुकी खड़ी थी। इसके अंदर बैठी लड़की ने पहली बार किसी गरीब को इतने जोर से जीते देखा था। वो शहजादी थी, और आज पहली बार इसने एक लकड़हारा देखा जो तकलीफ में भी मुस्करा रहा था। ये कौन है? इसने अपने खादिम से पूछा। अजीब आदमी है बीबी, रोज रात को आता है, जंगल से लकड़ियां काट कर ले जाता है। गांव वाले कहते हैं इसका बाप पागल हो गया था, मां बीमार है। क्या नाम है इसका? किसी ने पावरा नहीं साना, बस लोग इसे अलकेड़ा कहते हैं। अलकेड़ा? शहजादी ने हैरत से दोहराया। पालकी की खिड़की से इसने दोबारा इसे देखा। वो लड़का अब अपनी लकड़ियां अलिफाटे कर गांव की तरफ लूट रहा था, जैसे इसके पास जिंदगी का कोई खास मकसद हो। शहजादी ने पहली बार अपने दिल को किसी अजनबी के लिए धड़कते साना। इसकी जिंदगी में सब कुछ था, सूना तख्त, नौकर, गुलाम, मगर इस लकड़हारे की आंखों जैसा सुकून नहीं था। वो चाहकर भी नजरें ना हटा सकी। बीबी जी, चलिए महल वापस, रात गहरी हो रही है। नहीं, थोड़ी देर और यहीं रुकी। मुझे इस लकड़हारे के बारे में सब कुछ जाना है। बस वही लम्हा था जब एक शहजादी की तकदीर बदल गई, और एक लकड़हारा जो खुद को गुमनाम समझता था कहानियों में आ गया। दूसरी रात शहजादी फिर महल की खिड़की से बाहर झांक रही थी। इसकी आंखों में वही लकड़हारा गूंज रहा था। दिल अजीब सी कैफियत में था, जैसे कुछ छन गया हो या कुछ मिलने वाला हो। इसने अपनी खादमा से कहा, मेरी पालकी तैयार करो, मैं आज फिर जंगल जाना चाहती हूं, उसी जगह। खादमा ने हैरत से पूछा, उसी लकड़हारे को देखने के लिए? शहजादी ने नजरें चरा लें, मगर चेहरा सब कह गया। रात के सन्नाटे में पालकी फिर जंगल के किनारे पहुंची, और शहजादी ने चुपके से झरोके से झांका। वही लड़का, वही थकन, वही जिद, लेकिन आज कुछ अलग था। लकड़हारे की कुल्हाड़ी टूट चुकी थी और वो हाथ से लकड़ियां तोड़ने की कोशिश कर रहा था। अल्लाह, आज काम अधूरा रह गया, अम्मू की दवा कैसे लाऊंगा? इसने थके हुए लहजे में कहा, जैसे किसी गहरे दर्द को दिल में छुपाकर। शहजादी का दिल पसीज गया। इसने पहली बार अपने महल की सोने चांदी को बेवकत महसूस किया। मैं कुछ कर सकती हूं, मगर कैसे? इसने खुद से कहा। इसी लम्हे इसने खादमा को हुक्म दिया, पालकी वापस ले चिल्लू और कल सुबह मेरे साथ बाजार जाना। अगली सुबह महल के दर ओ दीवार हैरान थे। शहजादी ने महल के खजांची से सोना निकलवाया, दवाई खरीदी और कुछ कपड़े। फिर खामोशी से गांव की तरफ रवाना हो गई खादमा के साथ। दूसरी तरफ लकड़हारा बीमार मां के पास बैठा था। मां, मुआफ करना, आज दवा नहीं ला सका, कल फिर कोशिश करूंगा। मां ने इसका माथा चावामा, बेटा तुम मेरी दुआ हो, दवा न सही, तुम्हारी मौजूदगी काफी है। तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। लकड़हारा चौंक गया। दरवाजा खोला तो सामने वही खादमा खड़ी थी जिसे इसने कल रात पालकी के पास देखा था।
ہاتھ میں دوا تھی اور ساتھ ایک تیل جس میں کچھ کپڑے اور روٹیاں تھیں۔ یہ دوا ایک مہربان خاتون نے بھیجی ہے۔ انہوں نے کہا تمہاری ماں کی زندگی ان کے لیے اہم ہے۔ لکڑہارا حیران ہوا، کون؟ بس ایک بیٹی جیسی بی بی جو دور سے تمہیں دیکھتی ہے۔ اس کے لب ہلکے سے مسکرائے مگر کچھ کہہ نہ سکا۔ دل میں کچھ عجیب سا جذبہ جاگا، جیسے کوئی انجان رشتہ پیدا ہو رہا ہو۔ اسی رات شہزادی نے پہلی بار دعا مانگی، اس کے لیے جس کا نام تک نہیں جانتی تھی۔ الفادر لکڑہارا پہلی بار رات کو جلدی سویا، دل میں ایک عجیب سی سکون بھری امید کے ساتھ۔ مگر قسمت کو یہ خاموشی زیادہ دیر منظور نہ تھی۔ اگلی صبح گاؤں میں ایک نیا حکم آیا، بادشاہ سلامت کی شہزادی کے لیے رشتہ لایا جا رہا ہے، ایک بڑے سلطنت کے شہزادے کا۔ شہزادی کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی، دل جیسے بند ہو گیا۔ میں کسی اور کی نہیں ہوں، دل نے جس کو چان لیا وہی میرا ہے، اس نے خاموشی سے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا۔ اس رات شہزادی نے محل سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ رات کی تاریکی میں محل کی پچھلی دیوار کے قریب شہزادی چپکے سے ایک سادہ سا لباس پہنے کھڑی تھی۔ اس نے اپنے تمام زیورات اتار دیے تھے، چہرے پر کوئی شاہی غرور نہیں، بس ایک سادہ سی لڑکی جو اپنا سب کچھ چھوڑ کر اس کی طرف جا رہی تھی، جو اسے دیکھ کر بھی خود کو کم تر سمجھتا تھا۔ پچھلے دروازے سے نکلتے ہوئے دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، مگر قدم مضبوط تھے۔ یہ فیصلہ دل نے لیا تھا، اور دل کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ دوسری طرف لکڑہارا اس رات جنگل میں نہیں گیا تھا۔ ماں کی طبیعت کچھ سنبھل گئی تھی، مگر دل بے چین تھا۔ نہ جانے کیوں اس کے دل میں مسلسل ایک آواز گونج رہی تھی، جیسے کچھ بہت بڑا ہونے والا ہو یا شاید ٹوٹنے والا ہو۔ تبھی دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ دروازہ کھولا تو سامنے وہی لڑکی کھڑی تھی جو کل رات اس کے دل میں اتری تھی۔ اب لکڑہارا حیرت سے پیچھے ہٹ گیا۔ ہاں، میں وہی جس نے تمہیں پہلی بار چاندنی میں کام کرتے دیکھا تھا، جس نے تمہیں دعا بنتے ہوئے محسوس کیا، اور جس کا دل تمہارے قدموں میں آ گرا بنا تمہیں پتہ چلے۔ لکڑہارا سانس لینا بھول گیا، مگر اب تو شہزادی ہے، اور میں، اس کے لبوں پر طنز نہیں صرف دکھ تھا۔ تم وہ ہو جسے میں دل سے چاہتی ہوں، اگر تم نہ چاہو میں لوٹ جاؤں گی، مگر جھوٹ بول کر جینے سے بہتر ہے سچ کے ساتھ مر جانا۔ لمحے خاموشی میں گزرے، پھر لکڑہارے نے اپنی ماں کی طرف دیکھا جو دروازے کے پیچھے یہ سب سن رہی تھی۔ اس کے چہرے پر آنسو تھے اور مسکراہٹ بھی۔ بیٹا، اگر تم نے محبت کا حق پہچان لیا تو یہ دولت دنیا کی ہر شہزادی سے بڑھ کر ہے۔ لکڑہارے نے دھیرے سے شہزادی کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ اگر تم میرے ساتھ لکڑیاں کاٹنے، گاؤں کی دھول میں چلنے اور سچائی کے ساتھ جینے کو تیار ہو تو میری دنیا تمہاری ہے۔ شہزادی کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے ہاتھ تھام لیا، مگر محل خالی نہیں بیٹھا تھا۔ جب صبح بادشاہ کو معلوم ہوا کہ شہزادی فرار ہو چکی ہے تو سارا لشکر اس کی تلاش میں نکل پڑا۔ آخرکار وہ دونوں ایک پرانے مزار پر چھپ گئے۔ دن گزرتے گئے، گاؤں والوں کو سچ پتہ چلا تو حیرت میں ڈوب گئے، مگر وہ محبت کو سلام کرنے لگے۔ محل نے شہزادی کو گناہگار قرار دیا اور لکڑہارے کو باغی، مگر وقت گزرتا گیا، بادشاہ کی طبیعت خراب ہوتی گئی۔ اس کے پاس نہ سکون بچا نہ بیٹی۔ تب ایک دن ایک درویش اس کے پاس آیا۔ جس بیٹی کو تم نے کھو دیا، اس نے صرف سچ کو جانا۔ جو بادشاہ بن کر نہ سمجھ سکا، وہ ایک لکڑہارا بن کر سمجھ گیا۔ بادشاہ رو پڑا۔ اس نے لشکر کو واپس بلایا اور گاؤں جا کر معافی مانگی۔ جب شہزادی اور لکڑہارا واپس محل لائے گئے تو کوئی جشن نہ ہوا، بس ایک سناٹا، اور پھر ایک چھوٹا سا نکاح درویش کی موجودگی میں۔ کسی بادشاہی لباس میں نہیں، کسی سنہرے تاج کے نیچے نہیں،
بلکہ ایک سادہ چادر کے سائے میں دو دلوں کا میل ہوا۔ لکڑہارا آج بھی لکڑیاں کاٹتا ہے، مگر اب اس کے ساتھ ایک لڑکی بھی ہے جو چاندنی میں اس کی کلہاڑی کی چمک کو عشق کی روشنی سمجھتی ہے۔ اور لوگ کہتے ہیں کبھی کبھی لکڑہارے بھی شہزادے بن جاتے ہیں، صرف تاج نہیں پہنتے، دل پہ راج کرتے ہیں۔